बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले इमरान खान साहब के हवाले से जो अदालत से ख़बर है वो मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। इसमें दो मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके सामने केस लगा हुआ था इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से, और दोनों जज साहिबान ने जो है वो बड़ा मायूस कुन फ़ैसला दिया है। यानी जो सोच कर गई थी इमरान खान साहब की फ़ैमिली या उनके वकला, वैसा नहीं हुआ, बल्कि उसका उलट हो गया है। ये उम्मीद करके गए थे कि अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब और सोमरू साहब, जो दोनों जज साहिबान हैं, वो इमरान खान साहब के इलाज के लिए उनके डॉक्टरों को भी इजाज़त देंगे, फैमिली को भी इजाज़त देंगे, और उनको अस्पताल मुंतकिल भी किया जाएगा। यानी तीन उसके अंदर मेन चीज़ें थीं दरख्वास्त के अंदर। नंबर एक, शिफा अस्पताल में मुंतकिल किया जाए, अदालत ने मुस्तरद कर दिया। नंबर दो, ज़ाती मुआलजीन तक इमरान खान साहब को रसाई दी जाए, यानी उनके ज़ाती मुआलजीन उनके इलाज के अमल में शामिल हों, अदालत ने मुस्तरद कर दिया। नंबर तीन, जो इमरान खान साहब की फ़ैमिली है उनको इमरान खान साहब तक इलाज के मामले में भी रसाई दी जाए, ये कहा गया। लेकिन इसको भी मुस्तरद कर दिया गया, बल्कि सिर्फ ये कहा गया कि जेल रूल्स के मुताबिक फ़ैमिली को सिर्फ बताना ज़रूरी है। जब पूछा गया तो फ़ैमिली को बताया था, तो कहा जी बुशरा बीबी को बता दिया था। यानी बुशरा बीबी जो जेल के अंदर बंद है उनको आगाह कर दिया जाए, उतना काफ़ी है, ताकि बाहर किसी को इन्फॉर्मेशन ही ना मिले। जजों ने बड़ी बेबसी वाला फैसला दिया है। ऐसा दिखाई देता है कि पूरा सिस्टम जकड़ा हुआ है, और वो तो जकड़ा हुआ है। और इमरान खान साहब एक मरतबा नहीं, कई मरतबा ये बात कह चुके हैं कि फ़ैसला सड़कों पे होगा। ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितनी जल्दी समझ आ जाए, या पाकिस्तानियों को जितनी जल्दी समझ आ जाए, उतनी जल्दी ये मसला हल हो जाएगा। जब तक इमरान खान साहब के साथ अवामी ताकत खड़ी नहीं होगी आकर, देखें लोग खड़े तो हैं लेकिन मामला बन नहीं रहा। लोग ये फैसला नहीं कर पा रहे कि उन्होंने कब निकलना है और कैसे निकलना है, या उन्हें निकालने वाले जो हैं वो कोई लायामल नहीं दे पा रहे। अगर तो ये फैसला सड़कों पे होना है तो फिर आज हो जाए या 10 साल के बाद हो जाए, होना तो ये सड़कों पे, और इमरान खान साहब इस बारे में कई मरतबा कह चुके हैं। अब सिर्फ जो अदालती ऑर्डर है उसमें एक चीज़ है कि एक नया बोर्ड तश्कील दिया जाए डॉक्टरों का, और जो डॉक्टर हैं वो इमरान खान साहब के डॉक्टरों से राब्ते में रहें, और बोर्ड फैसला करे कि इमरान खान साहब को अस्पताल लाना है या नहीं लेकर आना। इमरान खान साहब की जो फैमिली के साथ मुलाकातें, वो तो एक लार्जर बेंच पहले ही फैसला दे चुका है, और वो जो लार्जर बेंच का फैसला उसके ऊपर अमल दरामद हुआ ही नहीं। यानी जो अमल दरामद होना था उसके ऊपर तो अमल दरामद नहीं हुआ। इमरान खान साहब की और उनकी फैमिली की मुलाकातें नहीं हो रही, लार्जर बेंच का फैसला भी नहीं माना जा रहा। तो ये बेंच भी कोई फैसला दे देता तो क्या गारंटी थी कि माना जाता। मेरे ख्याल जजों ने अपनी भी इज्जत बचाई है कि जो कहा जाता है वैसा फैसला दे दिया जाए, जैसा माहौल है वैसा फैसला दे दिया जाए। नवाज शरीफ को याद होगा, आपको अदालत गारंटियां मांगती थी, और नवाज शरीफ को स्टाम्प पेपर के ऊपर पाकिस्तान से बाहर रवाना कर दिया था सजा याफ्ता मुजरिम को। फिर वो 4 हफ्ते का कहकर 4 साल तक वापस ही नहीं आया। नवाज शरीफ के लिए ये अदालतें कुछ और थीं, इमरान खान के लिए ये अदालतें कुछ और हैं। और उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ और उस वक्त का आर्मी चीफ जनरल बाजवा अंदर से मिले हुए थे, और मौजूदा जो कैदी हैं इमरान खान साहब, ये आसिम मुनीर के साथ मिले हुए नहीं हैं। यानी आसिम मुनीर से कोई हाथ मिलाने के मूड में नहीं है। इस तरह की खबरें दी जाती हैं। नजम सेठी ने कहा कि 4 जर्नैल हैं रिटायर, वो कोई जाते हैं इमरान खान साहब से मिलने के लिए, दावा किया गया, और वो इमरान खान साहब को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। खुद से तो जा नहीं सकते, लाजमी बात है कि भेजने वाले ही भेजते हैं। जब फैमिली नहीं मिल पा रही तो ये 4 रिटायर्ड जर्नैल कैसे जाके मिल सकते हैं। वैसे इन खबरों का कोई सर पैर है नहीं। कुछ ये भी बताया जा रहा है कि बैरून मुल्क से पाकिस्तानी आए थे, उन्होंने आकर भी कोशिश की है इमरान खान साहब की, उनको मनाने की, कोई मामला हल करने की, लेकिन इमरान खान साहब किसी किस्म की डील पे आमादा नहीं हो रहे। देखिए, जो कुछ आसिम मुनीर साहब ने इमरान खान के साथ कर दिया है ना, तो आसिम मुनीर के साथ डील करना तो इमरान खान के लिए लगभग नामुमकिन हो गया। अब ये चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की अदलिया को, फौज को, सबको ये बात सोचनी है कि क्या सिर्फ एक आसिम मुनीर के लिए वो इतना बड़ा रिस्क ले सकते हैं जो इस वक्त लिया जा रहा है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी पेश की इमरान खान साहब के वकील ने, और उन्होंने कहा कि कत्ल में मुलव्वस मुजरिम को उसकी आंख के इलाज के लिए गुज़िश्ता रोज़ ही चीफ जस्टिस ने रिहा किया है। आप अंदाज़ा करें, एक बंदे ने कत्ल किया हुआ है और वो गिरफ्तार है, और चीफ जस्टिस ने एक दिन पहले उसकी आंख के इलाज के लिए उसको रिहा कर दिया है। लेकिन इमरान खान की आंख की बिनाई जा चुकी है, यानी उसकी आंख ज़ाया तो नहीं हुई थी, लेकिन इमरान खान की तो आंख की बिनाई जा चुकी है, और उन्हें इलाज करने की इजाज़त नहीं है कि उनका इलाज वो करवाएं जाकर, उन्हें इजाज़त नहीं दी जा रही। अब आ जाए नाज़रीन कुछ इंटरनेशनल खबरों की तरफ, फिर वापस आऊँगा, आपको कुछ और चीज़ें बताऊँगा पाकिस्तान में से।
سب سے پہلے تو یہ ہے کہ شہباز شریف کو طلب کر دیا گیا ہے سعودی عرب میں. اس سے پہلے عاصم منیر صاحب کو طلب کیا گیا تھا سعودی عرب میں، اور اب شہباز شریف صاحب کو سعودی عرب میں طلب کیا گیا ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کے بارے میں آپ کو ایک فیکٹ بتا دوں کہ گزشتہ چند دوروں میں، یعنی 3-4 مرتبہ یہ ہو چکا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر سعودی عرب گئے اور محمد بن سلمان نے ان سے ملاقات نہیں کی. اس کی وجہ کیا ہے آپ سارے بخوبی سمجھ سکتے ہیں. پاکستان سعودی عرب کے ساتھ ایک دفاعی معاہدے میں، اور اب پاکستان کو یہ کہا جا رہا ہے سعودی عرب کی حکومت کی جانب سے کہ آؤ اور اپنا معاہدہ پورا کرو، کیونکہ سعودی عرب نے پاکستان کو بہت پیسہ دیا ہے، بہت تیل دیا ہے، بڑی امداد دی ہے. اب یا تو پاکستان کو ان سہولتوں سے ہاتھ دھونا پڑے گا یا پاکستان کو دفاعی معاہدے کے اوپر عمل درآمد کرنا پڑے گا. اب یہ دفاعی معاہدہ یک طرفہ تھا، یعنی فیلڈ مارشل عاصم منیر نے طے کیا، شہباز شریف نے ساتھ مل کے معاہدہ کر دیا، قوم کو کانوں کان خبر ہی نہیں ہوئی. یہ اچانک جاتے ہیں، پتہ چلتا ہے جی ہمارا دفاعی معاہدہ ہو گیا سعودی عرب کے ساتھ. پارلیمنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوا، کسی فورم کے اوپر اس پہ بات چیت ہی نہیں ہوئی. بھئی بات چیت تو ہوتی، پتہ چلتا کہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کس کے ساتھ لڑنا ہے. یعنی یہ شک اس میں ہو سکتی تھی اگر کسی مسلمان برادر اسلامی ملک سے کوئی جھگڑا ہوگا سعودی عرب کا تو اس میں پاکستان کا رول کیا ہوگا. دفاعی معاہدے میں یہ شامل ہو سکتا تھا، لیکن اس کو پارلیمنٹ میں لایا جاتا تبھی تو شامل ہوتا. بہرحال شہباز شریف صاحب کو طلب کیا گیا ہے، اور اس سے پہلے شہباز شریف نے رابطہ کیا تھا ایرانی صدر سے. اس میں ایرانی صدر کی جانب سے بتایا گیا کہ شہباز شریف کا رابطہ ہوا تھا، پیوٹن کا بھی رابطہ ہوا تھا، لیکن پاکستان کی جانب سے بالکل کچھ نہیں بتایا گیا کہ پاکستانی وزیر اعظم نے ایرانی صدر کو کیا پیغام پہنچایا. دیکھیں پاکستانی وزیر اعظم جو ہے نا، وہ اس وقت امریکہ کے بڑے خاص لوگوں میں سے ایک ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت خاص وفاداروں میں سے ایک ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے سٹیو وٹکاف نے 2 مرتبہ یہ کوشش کی ہے مختلف خبروں کے مطابق کہ مذاکرات کیے جائیں کسی طرح سے. اب یہ دا گارڈین نے اس کے اوپر ایک خبر بھی لکھی ہے، اور دا گارڈین کا دعویٰ ہے کہ معروف برطانوی یہ اخبار ہے، آپ جانتے ہیں سارے، اس کی خبر کے مطابق ایران نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکاف کی طرف سے بھیجے گئے جنگ بندی کے 2 پیغامات کو مسترد کر دیا ہے. دیکھیں امریکہ جنگ بندی چاہتا ہے، شہباز شریف کو بھی اس کے لیے استعمال کیا گیا. شہباز شریف نے ایران سے رابطہ کیا کہ جی جنگ بندی کر دیں، مہربانی کریں، آپ امریکہ کی طرف سے بھی ہے اور سعودی عرب کی طرف سے بھی ہے تو آپ جنگ بندی کریں. لیکن ایران نے انکار کر دیا اور اپنی شرائط رکھ دی ہیں. اب سٹیو وٹکاف کی طرف سے بھیجے گئے جنگ بندی کے 2 پیغامات کو ایران نے مسترد کیا، کیونکہ ایرانی قیادت کو لگتا ہے کہ وہ جنگ ہار نہیں رہے. ایران کے وزیر خارجہ نے کہا کہ صرف امریکہ کی طرف سے جنگ ختم کرنے کا اعلان کافی نہیں ہوگا. ایران کا موقف ہے کہ جنگ بندی تبھی ممکن ہوگی جب امریکہ یہ پکی ضمانت دے گا کہ وہ دوبارہ ایران پر حملہ نہیں کرے گا. اب ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر نے بھی سٹیٹمنٹ دیا کہ ایران جنگ بندی نہیں کرنا چاہتا اور دشمن کے ہر حملے کا فوراً جواب دیا جائے گا. پھر ایک اور سٹیٹمنٹ بھی آیا ایران سے کہ اب ایران اپنی مرضی سے اٹیک کرے گا، ایران پہ اٹیک کیا جائے یا نہ کیا جائے. حجت تمام ہو چکی ہے، امریکہ اور اسرائیل نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے حملہ کر دیا ہے، لہٰذا ایران اب اپنی مرضی سے حملے کرے گا. اب آبنائے ہرمز کے اوپر بھی ان کا کنٹرول ہے مکمل طور پہ. شہباز شریف نے کوشش کی، وٹکاف نے کوشش کی، کچھ اور لوگوں نے کوشش کی، لیکن ایران جنگ بندی کر نہیں رہا، کیونکہ 3 شرائط رکھ دی ہیں ایرانی حکومت نے. ایران کے صدر نے جو 3 شرائط رکھی، ان میں جو پہلی بڑی شرط ہے وہ یہ ہے کہ ایران کے حقوق کو تسلیم کیا جائے، یعنی اسے تجارت کی اجازت دی جائے. ایران کے اوپر جو پابندیاں لگائی جاتی ہیں غلط قسم کی، وہ پابندیاں ختم کی جائیں اور ایران کو بھی وہی مقام دیا جائے جو باقی ملکوں کو دیا جاتا ہے. نمبر 2 انہوں نے کہا جی معاوضہ ادا کیا جائے، جو ہمارا نقصان کیا جا رہا ہے اس کا معاوضہ ادا کریں. آگے چل کے بتاتا ہوں نقصان کیا ہوا. نمبر 3 وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں عالمی گارنٹیاں دی جائیں کہ آئندہ ہمارے اوپر کسی قسم کا کوئی اٹیک نہیں کیا جائے گا. اب یہ 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. تو شہباز شریف صاحب کو سعودی عرب نے بلایا، 2 چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایران کو لڑائی سے روکا جائے، حملوں سے روکا جائے، اور دوسرا سعودی عرب یہ ڈیمانڈ کرے گا کہ پاکستان کی فوج اب آبنائے ہرمز کو کھلوائے اور پاکستان کی فوج سعودی عرب کے جو ٹینکرز ہیں ان کو تحفظ فراہم کرے کہ وہ آبنائے ہرمز میں سے گزریں. اور یہ بھی مطالبہ ہو سکتا ہے کہ سعودی سرزمین کی حفاظت کے لیے پاکستانی فوج پہنچ جائے اور وہ ایران کے ساتھ ایک لڑائی میں اترے. اب کیا پاکستان ایران کے ساتھ ایک جنگ میں جانے والا ہے؟ یہ وہ بڑا سوال ہے جو ہر پاکستانی جاننا چاہتا ہے. اس کا جواب پاکستانی ذاتی طور پہ کسی جنگ میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. پاکستان بالکل نہیں چاہتا کہ پاکستان ایران کے ساتھ کسی جنگ کے اندر جائے. یہ بات بالکل ٹھیک ہے اور میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان ایران کے ساتھ کسی جنگ میں جانا نہیں چاہتا.
پاکستان یہی چاہتا ہے کہ لڑائی یہی ختم ہو جائے اور پاکستان کی عزت بچ جائے. لیکن اگر یہ معاملہ لمبا ہوتا ہے تو پاکستان کو سعودی عرب کی بات ماننی پڑے گی. یہ بھی ایک مصیبت ہے. اور اگر سعودی عرب کی بات نہیں مانتا تو وہ فیسلٹی جو سعودی عرب نے پاکستان کو دی ہوئی ہے, پاکستان کو اس سے ہاتھ دھونے پڑ جائیں گے. پہلے ہی پاکستان کی حکومت نے ایک بونگی مار دی ہے کہ سعودی عرب جب بہت مشکل میں ہے, بڑی تکلیف میں ہے, اور اس نے پاکستان کو پکارا تو پاکستانیوں نے ساتھ ہی $10 ارب مانگ لیا کہ جناب $5 ارب تو آپ ہمارے قومی خزانے کے اندر رکھ دیں, وہاں پہ ڈپازٹ کر دیں, اور $5 ارب کا آپ ہمیں تیل دے دیں. اب پاکستان نے جب اس قسم کی ڈیمانڈ کی تو یہ بڑا عجیب لگتا ہے کہ جب کوئی مشکل میں ہو تو آپ اس کی مشکل سے فائدہ اٹھائیں. اور یہ دیکھیں, سعودی عرب کے پاکستان کے تعلقات کسی اور نوعیت کے ہیں. ریاستیں اپنے مفادات دیکھتی ہیں, یہ بات ٹھیک ہے, لیکن سعودیز اس بات کو بھولیں گے نہیں, وہ اس کو یاد رکھیں گے. یہ بات ہم سب کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے. ناظرین, اقوام متحدہ میں جو قرارداد پیش کی گئی اس میں یہ تو کہا گیا کہ ایران نے خلیجی ممالک کے مختلف ایریاز پہ اٹیک کیا, امریکن اڈوں پہ اور باقی جگہوں پہ, تو اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. لیکن وہاں ایسی کوئی قرارداد پیش نہیں کی گئی جس میں سپریم لیڈر کا قتل پہ بات ہو, یا جس میں امریکہ اور اسرائیل کے حملے کی مذمت ہو, یا جس میں 170 بچوں کی شہادت کی مذمت کی گئی ہو, یا جو ہزاروں زخمی ہو رہے ہیں ایران کے اندر اس کی مذمت کی گئی ہو. 1500 کے قریب جو ہے وہ شہادتیں ہو چکی ہیں, اس کے اوپر کوئی مذمت نہیں آئی. 1100 سے زائد بچے زخمی اور شہید ہوئے ہیں ایران کے اندر, تو ان کے اوپر کوئی مذمت نہیں آئی. اور 10 دن میں صرف تہران کے میئر نے یہ بتایا کہ 10 دن میں 9000 مقامات کو نشانہ بنایا گیا. اتنی بمباری ایران کے اندر ہوئی ہے, اس پر کوئی قرارداد پیش نہیں کی گئی. تو جب یہ چیزیں نہیں کی جا رہی تو یہ دوگلا پن نظر آتا ہے. یعنی یک طرفہ تو آپ نہیں چل سکتے نا, آپ کو تو ساری چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. آبنائے حرمت پہ ایران نے کنٹرول کیا ہوا ہے, وہاں پہ ابھی تک کی اطلاع کے مطابق 13 جہازوں کو آگ لگ چکی ہے. 13 ایسے جہاز جنہوں نے یہاں سے گزرنے کی کوشش کی وہ نشانہ بنائے جا چکے ہیں. ناظرین, مغربی ممالک اس مرتبہ امریکہ کا ویسے ساتھ نہیں دے رہے. دیکھیں, جو یہ سوچ ہے نا عرب ممالک میں کہ اگر ہم لڑائی کے اندر اترے تو امریکہ اور اسرائیل پیچھے ہٹ جائیں گے اور اس کے بعد ہمیں ایران کے ساتھ ایک لمبی لڑائی کے لیے چھوڑ دیں گے اور پھر ہم ہتھیار ہی خریدتے رہیں گے. وہ مہنگے ہتھیار ہمیں بیچے جائیں گے, کبھی ہمیں ہتھیار بیچے گا امریکہ, کبھی بیچے گا کوئی اور ملک, کبھی کوئی مغربی ملک, تو یہ تو پیسہ بنائیں گے ہم سے اور ہم ایک ایسی لڑائی میں چلے جائیں گے جو ہمیں تباہ کرے گی. دیکھیں نا, ایران اور اسرائیل یہ 2 ملک ہیں اس ریجن میں جنہوں نے اپنے آپ کو ایسے تیار کیا ہے کہ کسی بھی جنگ کی صورت میں اپنے آپ کو بچا سکے. انہوں نے جو ترقی کی ہے وہ دفاعی نقطہ نظر سے کی ہے, ایران نے اور اسرائیل نے. وہ بنکرز انہوں نے بنائے, انہوں نے زیر زمین سرنگیں بنائی ہیں, انہوں نے اپنے ہتھیار بنائے, انہوں نے اپنے میزائل بنائے, انہوں نے اپنے آپ کو ٹرینڈ اور اپنے آپ کو ڈیولپ ایسے کیا ہے. یہ جو خلیجی ممالک ہیں نا, انہوں نے دفاعی نقطہ نظر سے اپنے آپ کو ڈیولپ ہی نہیں کیا. انہوں نے اندھا دھند تعمیرات کی ہیں, بڑی شاندار بلڈنگ بنائی ہیں, بڑی زبردست سڑکیں بنائی ہیں, بڑا شاندار قسم کا سسٹم ڈیولپ کیا ہے جدید ترین, لیکن دفاعی نقطہ نظر سے نہیں کیا. تو یہ بہت ولنریبل ہے. مثال کے طور پہ 2 لوگوں کی لڑائی ہو جائے, ایک کا گھر اینٹوں سے بنا ہوا ہے اور دوسرے کا شیشے سے بنا ہوا ہے, اور دونوں کے ہاتھوں میں مارنے کے لیے پتھر ہو, تو نقصان جو ہے وہ شیشے کا, قیمتی گھر جس کا ہوگا اس کا ہوگا. تو عرب ممالک نے اپنے آپ کو دفاعی نقطہ نظر سے ڈیولپ نہیں کیا, اسرائیل نے اور ایران نے کیا ہے, تو ان کا نقصان اتنا نہیں ہوگا جتنا عرب ممالک کا ہو جائے گا. وہ اس بات کو سمجھتے ہیں اور ان کی پوری کوشش ہے کہ کسی طرح ایران پہ دباؤ ڈال کے جنگ بند کروائی جا سکے. اب عمان کا سٹیٹمنٹ ہے ناظرین, کیونکہ عمان میں ایک بہت بڑے آئل سٹوریج کے اوپر اٹیک ہوا تھا سلالہ میں, اور بہت آگ وہاں بھڑکی ہوئی ہے, اور اس وقت بہت امپورٹنٹ تھا کیونکہ ایران نے یہ کہا کہ عمان کے اندر جو اٹیک ہوا وہ ہم نے نہیں کیا. اب عمان کے سٹیٹمنٹ کا انتظار کیا جا رہا تھا. عمانی وزیر خارجہ نے جو بیان دیا ہے وہ بڑا شاندار. انہوں نے کہا جی یہ جو جنگ لگی ہے نا, اس کا مقصد ایران کو کمزور کرنا اور خطے کی نئی تشکیل کرنا ہے. یعنی وہ جو کہتے ہیں کہ ایکسپینشن کرنا چاہ رہا ہے اسرائیل, گریٹر اسرائیل کے معاملات ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو خطے کی نئی تشکیل کرنے جا رہے ہیں اور ایران کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. فلسطینی ریاست کے قیام کو روکنا اس حملے کا مقصد ہے, یہ بھی انہوں نے کہا. اور پھر عمان نے بڑا کلیئرلی ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ عمان بورڈ آف پیس کا حصہ نہیں بنے گا. یعنی جو ٹرمپ نے بورڈ آف پیس بنایا عمان اس کا حصہ نہیں رہے گا, یہ انہوں نے کہا. اور اسرائیل سے تعلقات کبھی قائم نہیں کریں گے, ان کے ساتھ حالات ہمارے نارملائز نہیں ہوں گے. اب یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ بڑا کلیئر ہے عمان کی جانب سے, اور ایسا لگتا ہے کہ عربوں کو ایرانیوں سے لڑانے کی جو کوشش ہے وہ اتنی کامیاب نہیں ہوئی ہے امریکہ کی جانب سے جتنے دعوے شروع میں کیے جا رہے تھے یا جس قسم کی امید لگائی جا رہی تھی.
नादरीन, खलीजी ममालिक में जो आलमी मालियाती इदारे हैं वो शदीद ख़तरे में पड़ गए हैं। बहुत सारे लोग अपना पैसा निकाल के खलीजी ममालिक से जाना चाहते हैं और कई लोग कह रहे हैं जी वो वापस नहीं आएंगे, ये ममालिक महफूज नहीं है। और अरब ममालिक जो हैं वो ये सोच रहे हैं कि हमने तो अमेरिका पे इन्हिसार किया था, अरबों डॉलर खर्च किए थे कि ये हमारी हिफाजत करेंगे, और जब वक्त आया तो ये निकल गए हमें अकेला छोड़ के, और इन्होंने हमसे ज़्यादा इसराइल की हिफाजत के लिए कोशिश की, बल्कि हमारे हथियार यहाँ से उठाकर इसराइल ले गए उनको बचाने के लिए, और अभी जनूबी कोरिया से भी हथियार उठाकर ला रहे हैं कि किसी तरह भी इसराइल की मदद की जाए। अब खलीज के अंदर जो मालियाती इदारे हैं वो अपने दफातर बंद कर रहे हैं, क्योंकि ईरान के अंदर मालियाती इदारों पे अटैक किया गया, उनके बैंक पे अटैक किया गया, तो ईरान की फ़ौज ने फिर ऐलान किया कि हम भी इसी तरह के हमले कर सकते हैं अमेरिका और इसराइल के जो आलमी मालियाती इदारे या उनके शेयर्स जिनमें मौजूद हैं उनके ऊपर। तो फिर खलीजी ममालिक में बहुत तेज़ी से आलमी मालियाती इदारे अपने दफातर बंद कर रहे हैं और इसका भी नुकसान होगा। नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि मगरबी ममालिक उस तरह से खड़े नहीं हुए अमेरिका के साथ जैसे पहले खड़े होते थे, यानी जर्मनी अभी तक इस जंग का हिस्सा नहीं बना। यहाँ बरतानिया के अंदर जो पार्लियामेंट में बातचीत हुई, बड़ी शदीद तनकीद हुई हुकूमत के ऊपर, वो इस जंग का प्रॉपर हिस्सा नहीं बना। इसी तरह से फ्रांस ने मुखालफत की है, स्पेन ने मुखालफत की है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ ने मुखालफत की है, और अब कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म ने भी ये स्टेटमेंट दे दिया है कि ईरान जंग में हम कभी हिस्सा नहीं लेंगे। बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने कह दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप पहली मरतबा अपने रवायती और पुराने इत्तेहादियों से काफ़ी दूर दिखाई दे रहे हैं, और अमेरिका के लिए ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। नाज़रीन, अब पाकिस्तान के अंदर से 2-3 खबरें हैं, मैं जल्दी से आपके सामने रख देता हूँ। नंबर 1 तो ये है कि बार्सिलोना स्पेन के अंदर एक पाकिस्तानी रहते थे, ये सोराब बाइक्स वाले हैं गालिबन, ये नुमान कैसर साहब, ये इनको स्पेन से वापस पाकिस्तान आए थे ये अपने मुकदमात का सामना करने के लिए, और रेड वारंट की वजह से आए थे, क्योंकि रेड वारंट हो गए थे और इंटरपोल के मामला थे, तो ये वापस पाकिस्तान आए। इन्होंने अदालतों के सामने सरेंडर किया, और उसके बाद जेल से निकलते हुए इन्हें वहाँ से अगवा कर लिया गया और इनको उठा कर ले गई पुलिस, और फिर जैसे सीसीडी करती है इन्हें भी जाली पुलिस मुकाबले के अंदर पार कर दिया गया, इन्हें मार दिया गया। जब इन्हें पकड़ा गया था ना, तब ये आवाज़ उठाई गई थी कि इन्हें मार ना दिया जाए, बड़ी अपीलें की गई, सब ने ये बताया, लेकिन फिर मार दिया गया। अब मामला ये है कि कोई मुजरिम है, मुलजिम है, कातिल है, कुछ भी है, आपने अदालत के जरिए सज़ा देनी होती है। अदालत अगर ज़मानत दे रही है तो आप उसको बाहर निकाल के कत्ल कर सकते हैं, ये है बड़ा सवाल। और देखें, इंटरपोल आप पे भरोसा कैसे करेगा? अब अगर आप इंटरपोल को कहेंगे रेड वारंट के जरिए किसी पाकिस्तानी को हवाले करें, तो वो पाकिस्तानी ये मिसालें पेश नहीं करेगा, जनाब ये बंदा भी गया था, ये बंदा भी गया था, ये बंदा भी गया था, उन्होंने वहाँ कत्ल कर दिया, लिहाजा आप मुझे वापस ना भेजें, वहाँ पे तो उनको असाइलम मिलना शुरू हो जाएंगे। तो ये बड़ी अजीबोगरीब हरकत शुरू कर दी है पंजाब हुकूमत ने, और इसका नुकसान पाकिस्तान को होगा। नाज़रीन, लाहौर में एक और 2.5 साल का बच्चा गटर में गिर गया। अब टिकटॉकर किधर है बताए ना, वो तो बड़ी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस, जनाब एयरपोर्ट के ऊपर मीटिंग, तो ब्यूरोक्रेसी की बेइज्जती, तो जनाब आ जाओ जी, सारा मीडिया इसको चला रहा था, ज़मीन आसमान के कलाबे मिलाए जा रहे थे कि दुनिया की सबसे अच्छी एडमिनिस्ट्रेटर। वो एक और बच्चा लाहौर में गटर में गिर के जाँ बहक हो गया, 2.5 साल का बच्चा था। अब किधर है? बोले ना, बात करें, सामने आए। नहीं, इनको सिर्फ सस्ता सौदा और चूरन बेचना होता है कौम के सामने, इन्हें अवाम से कोई लगाव नहीं है। गल्फ स्ट्रीम का जो इन्होंने जहाज़ लिया 11 अरब रुपए का, महंगा तरीन अयाशी वाला जहाज़, वो जहाज़ यूरोप में फिर रहा है, कभी वियना जाता है, कभी किसी और मुल्क में जाता है, कभी किसी और मुल्क में जाता है, वो अलग अलग डेस्टिनेशंस पे जा रहा है। पंजाब हुकूमत से पूछो, वो कहते हैं जी मरियम नवाज तो लाहौर में। अब मरियम नवाज लाहौर में है तो जहाज़ के झूले कौन ले रहा है? जहाज़ लेकर कौन निकल गया यूरोप? को फैमिली मेंबर है, कोई जानने वाला है, कोई वाकफ है, कोई सियासतदान है, कोई फौजी है, कोई ब्यूरोक्रेट है, कौन निकल गया जहाज़ लेकर यूरोप के टूर पे, और वो वहाँ पे मुख्तलिफ मुल्कों में जहाज़ लेकर फिर रहा है? कौन इतना अय्याश और कौन इतना बड़ा आदमी है जिसके लिए कौम के पैसों से खरीदा हुआ 11 अरब का जहाज़, महंगा जहाज़ जिसके अंदर गोरे पायलट्स हैं, वो लेकर उसको लगा फिरता है यूरोप के अंदर, और कोई जवाब नहीं अब तक। अब तक लेते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।